बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, बहुत दिनों से, बल्कि बहुत ज़्यादा दिन तो नहीं, थोड़े दिन से बहुत ज़्यादा शोर मच रहा है कि भाई उस वाले थंबनेल से कि इसने कांटेक्ट किया है स्वीटी कैंडी ने, किससे? शाहजेब से। अच्छा, यहाँ ये बात स्टार्ट हुई, ठीक है, यहाँ तक तो मैं कहती हूँ ओके। ये रिएक्शन आया उसके नेक्स्ट डे कुकिंग विद शबाना ने अपना वीडियो जो है वो अपलोड किया। अब डेफिनेटली जैसे जैसे लोग ये सुनते जा रहे थे, तो इसमें मैं ऐड करना चाहूँगी रिएक्शन प्लस जो आपके व्यूअर्स हैं उनको, जो आपके फैंस हैं उनको, और डेफिनेटली वो सुन के बड़े हैरान हुए। और उसके साथ साथ क्या हुआ कि जितनी भी पुराने जो गले मुर्दे थे, पुराने वॉइस मैसेजेस, इंस्टा पे मैसेजेस, वो तमाम भी आपने सुनवाए। और आई थिंक गज़ल जुल्फ़िकार जो रिएक्शन है उनके चैनल से भी मैंने देखा। अच्छा देखिए, पूरी वीडियोस मैंने नहीं देखी क्योंकि जाहिर है इतना नहीं होता कि सारी रिएक्शंस को हम सुने, हमें अपना भी चैनल बनाना होता है, अपनी भी वीडियोस अपलोड करनी होती है, तो जाहिर है थोड़ा बहुत बंदा इंपॉर्टेंट बातें नोट डाउन कर लेता है। यहाँ पे जब एक बात की गई जो मैं मानती हूँ कि कुकिंग विद शबाना ने शो कर दिया कि जो स्वीटी लाहौरी जो है, सॉरी स्वीटी कैंडी जो है, उसने जो है ये तमाम बातें बोली उसके हस्बैंड ने कही। एक तो देखें, ये जो वॉइस मैसेजेस हैं ये पूरे नहीं है। एक होती है ना कॉन्वर्सेशन, वो पूरी होनी चाहिए, वो प्रूफ के साथ। जो भी है वो डेफिनेटली दिख रहा है कि इसके हस्बैंड ने बहुत कुछ बोला और इनको डाउन करने की कोशिश की गई। अब ये तो होता ना जब दोनों तरफ जंगी हो रही थी, दोनों रिलेशनशिप ख़त्म हो गए थे, और आपने आके सबसे पहले यूट्यूब पे उनको बोला था कि ये सब कुछ हुआ मेरी बेटी के साथ, फिर उसके अब्बू भी आए, फिर तहसीन भी था, वो खुद भी थी, सब चीज़ें बताई गई, ठीक है। अब यहाँ पे लोगों ने आपको फेवर किया क्योंकि जिसकी अपनी बहन, बेटी, भांजी, भतीजी, जो रिलेशनशिप होते हैं, लोग बहुत सेंसिटिव होते हैं लड़कियों के मामले में। अब लोगों ने उस वक्त आपको फेवर किया, ठीक है। उसके साथ साथ जो है वो क्या है नाम था उसके भाई का, स्वीटी कैंडी, मोहसिन, उसने क्या दिखाया कि अंबर ने कहा है कि मैं तुम्हें बोलने का बहुत शौक है, तुम्हारी बहन को मैं तुम्हें यूट्यूब के थ्रू जो है वो करवाऊंगी चुप। चले देखें, ये उस वक्त की बात है। अगर उस वक्त आपने ये कहा तो उन्होंने भी कुछ कहा। हाँ, आपने किसी से साजिश नहीं की, किसी को बदनाम करने की कोशिश नहीं की, डायरेक्ट जो बोला मुंह पे बोला, ये बात मैं एग्री करती हूँ। वहाँ से जो हुआ है वो साजिश है, बिहाइंड द स्क्रीन जो है वो गेम खेला गया है। और ये गेम क्यों खेला गया है कि जब इनका जो YouTube नहीं चलेगा, और उसी वक्त जाहिर है वो YouTube पे आप लोग बहुत कुछ बता रहे थे कि खुला हो रही है, केस चल रहा है, सारी बातें, तो जाहिर है उन्होंने सोचा जब YouTube लोग नहीं देखेंगे तो केसेस का भी नहीं पता चलेगा और फिर सारी चीज़ें वहीं ख़त्म हो जाएंगी। यार देखने की बात है और सोचने की बात है कि जब हम अपने इम्पोर्टेंट और सेंसिटिव चीज़ें YouTube पे रखेंगे, एक एक चीज़ रखेंगे, तो फिर ये होगा, फिर लोगों को सारे मौके मिलेंगे। अब वो सारी बातें एक तरफ कि भाई उसने जो भी कहा वो पुरानी बात हो गई, वो माजी हो गया, वो धुल गया, वो साफ हो गया, वो लोग भूल गए, उनकी मंगनियाँ हो गई, उनकी शादियाँ हो गई, उनके बच्चे हो गए। अब क्या ज़रूरत है वहाँ टांग अड़ाने की? मुझे ये बताइए। ये वो चीज़ है जो चिंगारियाँ बैठ चुकी थी। हाँ, पोल पाटम खुले रिएक्शन वालों के, और उनका मुंह नहीं है कि अब वो आके कुछ बोले, अब वो बोले कि हमारी व्यूज इतने हैं। वो क्यों है? उनकी हरकतों की वजह से हैं। लेकिन आज उनकी हरकतें सामने आ गई। अब मैं ये कह रही हूँ कि जो लोग कह रहे हैं कि हमें आधी आधी बात पता चली है, पूरी तो पता चले, तो मैं ये कहती हूँ अगर आप मेरी बात सुने तो प्लीज़ आप ये बताइए कि इन तमाम चीज़ों को, चाहे टाइम लगे, लेकिन उन वॉइस मैसेजेस को, पूरी कॉन्वर्सेशन को आप लीक करें ताकि लोगों को पता चले कि रियलिटी में किसका कनेक्शन किससे था। यहाँ पर दो रिएक्शंस वाली जो आपस में तू मैं करती थी और दोनों की ज़बानें बहुत हार्श थी। यानी कि रिएक्शन देने का मतलब ये नहीं है कि इंसान दूसरे की तजलील करे, इंसान इंसानियत के ग्रेड से डिग्रेड हो जाए। जहाँ इंसान तमीज़, तहजीब और फैमिली बैकग्राउंड, फैमिली वैल्यूज़ को भूल जाए, वहाँ वो इंसान नहीं है, वो दरिंदा हो जाता है। पैसा कमाने के लिए इंसान अपने टैलेंट को यूज़ करे, अपनी ज़बान को बदज़बानी की शक्ल में यूज़ ना करे, अपनी ज़बान को आप नॉलेज
اور کسی کو تنقید کا نشانہ تو ظاہر ہے بنائیں، مگر اس میں آپ تذلیل نہ کریں، کسی کو بے عزت نہ کریں، کسی کو حد تک عزت نہ کریں. پوائنٹ یہ ہے، کیونکہ جہاں آپ اگر اس طرح سے کسی کو ذلیل کرنے پہ آتے ہیں تو دوسرے بھی وہی بولتا ہے، اور وہ بیٹل وار کہتے ہیں نا کہ وہ شروع ہو جاتی ہے، بیٹل شروع ہو جاتی ہے ایک طریقے سے. تو اس چیز کو ہمیں تھوڑا سا لحاظ سے رکھنا ہے. اب جو دو ریئیکشن والی بڑی پکی دوستیں بنتی تھی، آج کیا ہو رہا ہے کہ دبے الفاظ میں اسی ریئیکشن والی کی برائی ہو رہی ہے. کیوں؟ کیونکہ خود بھی پھنس گئی نا، خود کا بھی نام آ گیا. تو اب خود کو بچانے کے لیے اس کی بھی برائی کی جا رہی ہے، اور جو کوکنگ شبانہ ہے ان کو بھی بولا جا رہا ہے دبے دبے الفاظ میں کہ آپ نے یہ کیا تھا. اور پھر دوسری طرف اس چینل والی کو، ریئیکشن والی کو بھی بولا جا رہا ہے کہ وہ یہ کر رہی ہے. اچھا، میں یہ کہتی ہوں کہ آپ کو کیسے پتہ چلتا ہے کہ وہ یہ کر رہی ہے؟ دیکھیں نا، یہ تو آپ بغیر دیکھے کسی پہ الزام لگا رہی ہیں. ہونا تو یہ چاہیے کہ انسان تھوڑا ایمبیرسمنٹ فیل کر کے چپ ہو کے بیٹھ جائے، لیکن یہ والی بات ہے نا کہ بلی دودھ پیتے ہوئے پکڑی جائے تو اسے خاموش ہو جانا چاہیے بجائے کہ وہ شور مچائے، دوسرے لوگوں کو بولے. یہاں سچویشن کچھ ایسی ہی ہو رہی ہے. اب یہاں پہ میں بولتی ہوں ایک تو کہ جو وہ ہے سویٹی کینڈی، وہ ایک دفعہ اپنی ویڈیو لگا کے خاموش ہو گئی، وہ چپ ہو کے بیٹھ گئی. انہوں نے اپنی وہ بنڈیاں دکھا رہی ہے، کبھی وہ بھائی کے ساتھ جا رہی ہے، کبھی کھا رہی ہے، کبھی پی رہی ہے، کبھی وہ ویڈنگس اٹینڈ کر رہے ہیں، کبھی آئس کریم کھانے جا رہے ہیں. وہ اپنی لائف کو انجوائے کر رہی ہے. کوشچن یہ ہے کہ پرانی باتیں ریپیٹ کرنے سے ہوگا تو کچھ نہیں. یہاں پہ جتنے بھی پرانی باتیں ریپیٹ ہو رہی ہیں ان کا اثر کس پہ آئے گا؟ سوچنے کی بات ہے کہ جو اپنے بچوں کی پرانی باتیں خود ہی اکھاڑ کے لا رہا ہے یار، ان باتوں کا اب کوئی کاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی، کوئی کاؤنٹنگ نہیں ہوگی اس چیز کی. اس چیز کو اب رہنے دیں، ختم کر دیں. اگر یہ کرنی تھی نا، اس کو ٹائم لائن پہ لانا تھا تو ایک ٹائم لائن کے ساتھ ہی لاتے. اب وہ ٹائم گزر چکا ہے. اب کوشچن یہ ہے کہ اگر وہ شاہزیب سے کانٹیکٹ کر رہی ہے اور ایسی وائس ریکارڈنگ اگر ہے، کیونکہ میں نے نہیں سنی، لیکن اگر ایسی وائس ریکارڈنگ یا ایسے کوئی ٹیکسٹ میسیجز ہیں، اتنا تو میں نے سنا ہے کہ وہ اپنے شوہروں کو یوں کرتی ہیں، کچھ ایسی بات وہ کہہ رہی ہے، بٹ یہ کلیئر نہیں ہے. اس لیے میں نے آدھے ہی سنا تھا. اگر وہ آگے کچھ نہیں کہتی تو میں بھی یہ کلیئر نہیں ہے. یہاں پہ ہمیں کلیئر ایویڈنسز چاہیے کہ واقعی میں شاہزیب سے وہ کانٹیکٹ کرنا چاہ رہی ہے. کیونکہ اب ظاہر ہے یار، اب ہم سنیں گے نا ایسی بات تو ہمیں حیرت ہوگی. ہم یہ سوچیں گے بھائی کیا پاگل ہو گئی ہے؟ جب تم اگر اس وقت شاہزیب سے کانٹیکٹ کرو گی تو اس کا مطلب ہے تم اپنے بھائی کا بھی تو گھر تباہ کرو گی نا. تو یہ جو ہے پروف کلیئر ہونے چاہیے. پرانے کو چھوڑیں، پرانا جو بھی پروف ہے، لیکن نیا پروف ہونا چاہیے، کلیئر پتہ ہونا چاہیے کہ بھائی وہ شاہزیب سے کیوں کانٹیکٹ کرنا چاہ رہی ہے اور کیا وائس میسیجز اس کے جمع ہوئے ہیں آپ کے پاس. وہ پروف ہے نا، آپ کی صفائی ہے وہ. لیکن بات یہ ہے کہ اگر شاہزیب کے پاس کوئی کچھ کہتی بھی ہے یا کسی طریقے سے اس کے پاس کوئی کالز آتی ہیں، ٹیکس آتے ہیں، تو شاہزیب کے اتنا ننا کر گئے. شاہزیب کو کیا پاسٹ کا نہیں پتا؟ شاہزیب کو نہیں پتا کہ ماضی میں کیا کیا ہوا تھا، مجھے کیا کیا کرنا چاہیے، مجھے کیا نہیں کرنا چاہیے، مجھے اپنا گھر سیو کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے، مجھے کس کی باتوں پہ چلنا چاہیے. کیونکہ جب آپ ایک ایسی بندی سے شادی کرو، آپ کو پتا ہے کہیں پاسٹ میں کوئی نہ کوئی لنک ہے اور ساری باتیں وائی ٹی پہ اوپن تھی، سب چیز کلیئر تھی. اس کے بعد تو بندہ اٹھا کے پھینک دے کہ گو ٹو ہیل، مجھے تو کچھ بھی کہو، میرا گھر ہے، میری بیوی ہے، میرا بچہ ہے، مجھے اس کے ساتھ رہنا ہے. تو آئی تھنک اگر آپ کا اپنا گھر مضبوط ہے، میوچل انڈرسٹینڈنگ ہے، تو پھر یہاں فکر نہیں ہونی چاہیے کہ بھائی وہ کچھ الٹا سیدھا نہ کہہ دے. الٹا سیدھا کیا کہے گی؟ ایک جائز رشتہ تھا محسن کے ساتھ، وہ ختم ہو گیا، اور وہ بھی کوئی ایسی بری بات نہیں ہے، ہوتا ہے، زندگی ہے. اور اب جب نیو ریلیشن شپ اسٹارٹ ہوئے تو اس میں پیچھے مڑ کے دیکھنا ہی نہیں ہے. پیچھے مڑ کے آپ لوگ کیوں دیکھ رہے ہیں؟ غلطی ان کی ہے جو پیچھے مڑ کے خود بھی دیکھ رہے ہیں اور دوسروں کو بھی اپنا تماشا بنا رہے ہیں. بھائی سب کو پتہ ہے کہ سویٹی نے کیا ہوگا، لیکن آپ کہتے ہیں نا وہ ڈھول بلا وجہ بجا رہے ہیں، رات گزر گئی، شادی ختم ہو گئی، صبح میں ڈھول بجا رہے ہیں، تو لوگ ڈسٹرب ہی ہوں گے نا. اینی وے فرینڈ، سمجھانے کا مقصد یہی تھا کہ ریئیکشن والے بھی سامنے آ چکے ہیں جو تھے اور وہ خاموش ہو کے بیٹھ گئے ہیں، یا ایک دوسرے سے ہی لڑیں گے اب آپس میں. اور دوسری بات یہ کہ ٹھیک ہے، اچھا ہے، ان کی وجہ سے کچھ ریئیکشن والوں کے پول پاٹم بھی کھل گئے، ان کی ریئلٹی سامنے آ گئی. اور یہ ہے
کہ اپنے اگر بولیں گے نا کہ یار میرے داماد کو کوئی وہ کر رہا ہے، کیا کہتے ہیں، بلغرا رہا ہے یا انڈیوس کر رہا ہے، تو ڈیفینیٹلی یہ ان کا فرض ہے کہ وہ سمجھیں کہ میں ایک معتبر انسان ہوں، ایک عاقل بالغ ہوں، تو مجھے بچوں کی طرح بیہیو نہیں کرنا چاہیے اور مجھے سمجھنا چاہیے. So friend, video go and if you like my video, so hit the bell icon. I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.